أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على سيدنا ومولانا ونبينا وشفينا بالقاسم محمد، اللهم صل على محمد وعلى محمد وعجل فرجهم. أما بعد، فقد قال تبارك وتعالى في القرآن المجيد، بسم الله الرحمن الرحيم، فلولا إذا بلغت الحلقوم ونحن أقرب إليه منكم ولكن لا تبصرون. ناظرین، السلام علیکم، کیسے ہیں آپ لوگ؟ ناظرین، اس سے پہلے ہم لوگوں نے موت کے بارے میں سنا اور موت کے بعد کے جو حالات ہیں ان کے بارے میں، لیکن آج ہم لوگ موت کا جو پہلے کے جو مرحلے ہوتے ہیں، ایک پہلو ہے جو موت سے پہلے کا ہے، اس کے بارے میں آج ہم لوگ گفتگو کریں گے، جس کے لیے میں نے قرآن مجید کی آیت کی تلاوت کی ہے، جس میں خداوند عالم ارشاد فرما رہا ہے فلولا اذا بلغت الحلقوم. اس آیت میں خداوند عالم ارشاد فرما رہا ہے نزا کی کیفیت کو، جاگنے کے عالم کو، حالت احتضار کی کنڈیشن کو، سکرات موت کی کیفیت کو. ناظرین، کیا آپ جانتے ہیں کہ حالت احتضار کیا چیز ہے؟ حالت احتضار یعنی روح کے نکلنے کا وقت، یعنی موت کا وقت. ائمہ معصومین علیہ السلام کی روشنی میں حالت احتضار کی دو کیفیت ہوتی ہے. بعض مومن ایسے ہوتے ہیں کہ جن کی روح ایسے نکلتی ہے جیسے پھولوں سے خوشبو، ادھر انہوں نے آگ بند کی، ادھر روح پرواز کر گئی. لیکن بعض افراد ایسے ہوتے ہیں کہ جب حالت احتضار میں ہوتے ہیں تو وہ روتے ہیں، بلکتے ہیں، چیختے ہیں، چلاتے ہیں، اور پھر ان کی روح جا کر پرواز ہوتی ہے. اس لیے کہا گیا کہ ان کی روح ایسے نکلتی ہے جیسے کسی خاردار درخت پر ریشم کا کپڑا ڈالا جائے، اور جب اسے کھینچا جاتا ہے تو وہ تار تار ہو جاتا ہے. اسی لیے ناظرین، خداوند عالم قرآن مجید میں ارشاد فرما رہا ہے فلولا اذا بلغت الحلقوم، کہ جب تمہاری روح حلق تک آج پہنچے گی تو تم بے بس ہو جاؤ گے، یعنی کہ انسان کے اختیار میں کچھ نہ ہوگا. وَنَحْنُ أَقْرَبَ، لیکن اس بے اختیار یعنی جب انسان مجبور ہوگا، اس کے پاس کوئی نہ ہوگا سوائے خدا کے. تو اس ناظرین، ہم نے جانا کہ سوائے خدا کے علاوہ کوئی ایسا شخص نہیں ہے جو اس عالم میں ہماری مدد کرے، یعنی فقط تنہا اللہ ہے جو ہماری اس عالم میں مدد کر سکتا ہے. وَلَكِنْ لَا تُبْصِرُونَ، لیکن انسان جو ہے وہ اللہ کو حس نہیں کر پاتا، انسان اللہ کو محسوس نہیں کر پاتا. جو اللہ کو محسوس کرتا ہے تو اللہ اس کو ہر جگہ نظر آتا ہے. جیسا کہ حضرت علی ابن ابی طالب، اللہم صلی علی محمد وعلی محمد، نے بتایا کہ میں اس خدا کو مانتا ہی نہیں ہوں کہ جس کو میں نے دیکھا نہ ہو. تو معاذ اللہ، کیا حضرت علی نے اللہ کو دیکھا؟ نہیں، بلکہ وہ یہ بتانا چاہ رہے ہیں کہ میں جس چیز کو دیکھتا ہوں اس چیز میں مجھے خدا کا جلوہ نظر آتا ہے، میں جس چیز کو دیکھتا ہوں اس میں مجھے خدا کا رنگ نظر آتا ہے. اسی لیے جب انسان کی روح پرواز کرے گی، انسان بے چینی کے عالم میں ہوگا، انسان مجبور ہوگا، اور ایسی کنڈیشن میں اس کے پاس کوئی نہ ہوگا سوائے اس ذاتی خدا کے، کہ جو ہمارے شہرک سے بھی زیادہ ہمارے قریب ہے. تو یہاں ایک نقطہ بولنا چاہوں گی، وہ یہ ہے کہ ناظرین، نہ ہمارے اقربا کام آئیں گے، نہ ہمارے رشتہ دار کام آئیں گے، نہ ہماری بلڈنگ، اسٹیٹس، پیسہ جو ہم لوگوں نے اتنا زیادہ جوڑ رکھا ہے، کوئی چیز ہمارے کام نہ آئے گا سوائے خداوند عالم کے. اسی لیے ہمیں چاہیے کہ ہم خداوند عالم کو اپنائیں. تو ناظرین، آج ہم جانتے ہیں کہ وہ کون سے عوامل ہیں جو حالت احتضار کو آسان کرتے ہیں. تو سب سے پہلے محبت اہل بیت. جی ہاں، محبت اہل بیت ہمارے دل میں ہونا واجب ہے. محبت اہل بیت جو ہے وہ حالت احتضار کو آسان کرتی ہے. اسی لیے حضرت امیر المومنین علی ابن ابی طالب سے روایت ہے کہ جب بھی کوئی مومن مرتا ہے، جب بھی کوئی بھی مرے، یعنی کوئی بھی مرتا ہے، اس کے سرحانے علی ہوتا ہے. یعنی کیا؟ یعنی جب بھی کوئی مرتا ہے اس کے سرحانے علی ہوتا ہے، یعنی کوئی بھی مرے، چاہے وہ منافق مرے،
یا مومن مرے، کوئی کافر مرے یا مسلمان مرے، کوئی اپنا مرے یا پرایا مرے، کوئی بھی مرتا ہے اس کے سرحانے ہمارے مولا علی ابن ابی طالب ہوتے ہیں۔ بس فرق اتنا ہے کہ جو کوئی ماننے والا ہوتا ہے، علی سے محبت کرنے والا ہوتا ہے، وہ ان کو دیکھ کر خوشی سے اطمینان کے ساتھ وہ اس دنیا سے چلا جاتا ہے، اور جو ان کے منافق ہوتے ہیں، جو ان کے دشمن ہوتے ہیں، وہ وحشت سے اس دنیا سے جاتے ہیں۔ دوسری چیز کیا ہے؟ دوسری چیز ہے کہ دعا، ہمیں اس دنیا میں زیادہ سے زیادہ دعا کرنا چاہیے۔ جیسے ہم دعا کرتے ہیں کہ ہماری دنیاوی زندگی آسان رہے، ہمیں دنیا میں ہر طرح کا آرام رہے، کرتے ہیں کہ نہیں کرتے؟ اسی طریقے سے ہمیں اپنی آخرت کے لیے بھی دعا کرنا چاہیے۔ ہمیں اس وقت کے لیے دعا کرنا چاہیے جس وقت ہم مجبور ہوں گے، اور اس کے لیے سب سے بہترین دعا دعائے عدیلہ ہے۔ دعائے عدیلہ وہ دعا ہے جو حالت احتضار کے لیے مخصوص کی گئی ہے۔ یہ وہ دعا ہے کہ جو ایمان کو جانے سے روکتی ہے۔ دعائے عدیلہ کو اگر ہم لوگ نہیں پڑھ سکتے ہیں تو مخصوصا اسے ہمیں صرف تھوڑا سا پڑھنا چاہیے۔ اگر آپ تھوڑا بھی نہیں پڑھ سکتے ہیں تو ہمیں اسے اپنی زبان پڑھنا چاہیے، لیکن دعائے عدیلہ کی جو ہے تلاوت ہمیں ضرور کرنا چاہیے، کیونکہ یہ حالت احتضار میں آسانی فراہم کرے گی۔ تیسری چیز صلہ رحم ہے۔ حضرت امیر المومنین علیہ السلام ارشاد فرماتے ہیں کہ جو شخص صلہ رحم کرتا ہے اپنے رشتہ داروں سے، اپنے اقربا سے، اپنے عزیزوں سے، تو حالت احتضار میں اس کی آسانی ہوتی ہے۔ اور والدین کی اطاعت، جی ہاں ناظرین، والدین کی اطاعت اتنی ضروری ہے کہ قرآن مجید میں خداوند عالم ارشاد فرما رہا ہے وَاعْبُدُوا اللَّهَ وَلَا تُشْرِكُوا بِهِ شَيْئًا وَبِالْوَالِدَيْنِ إِحْسَانًا۔ یعنی خداوند عالم قرآن مجید میں پہلے کہہ رہا ہے وَاعْبُدُوا اللَّهَ، یعنی اللہ کی عبادت کرو، شریک قرار نہ دو، وَبِالْوَالِدَيْنِ إِحْسَانًا، اور اپنے والدین کے ساتھ احسان کرو۔ ناظرین یہ کیا کہ پہلے اللہ نے کہا کہ عبادت کرو، شریک قرار نہ دو، اور تیسرے مرحلے میں جو چیز اللہ نے بتائی ہے وہ یہ ہے کہ والدین کے ساتھ احسان۔ اسی لیے تھوڑا غور و فکر کرتی چلیں آپ سب کہ ایک شخص ہے جو حالت احتضار میں ہے، اور اس کے ان کے پاس جو ہے رسول خدا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، اللہم صلی علی محمد وآلہ محمد کھڑے ہوئے، کون کلمہ پڑھا رہا ہے؟ اللہ کا حبیب کلمہ پڑھا رہا ہے کہ پڑھو لا الہ الا اللہ۔ وہ شخص نہیں پڑھ پا رہا ہے، رسول نے دہرایا تہرایا لیکن وہ نہیں پڑھ پا رہا، کئی بار کہا۔ اس کے پاس ایک خاتون کھڑی تھی، رسول خدا نے کہا یہ خاتون کون ہے؟ تو بتایا گیا کہ یہ خاتون اس کی ماں ہے۔ کہا کیا تو اپنے بیٹے سے ناراض ہے؟ تو اس کی ماں نے بتایا کہ میں 6 سال سے اپنے بیٹے سے بات نہیں کر رہی ہوں۔ تو رسول خدا نے کہا کہ میں تجھ سے درخواست کرتا ہوں تو اپنے بیٹے سے راضی ہو جا۔ ماں نے کہا کہ یا رسول اللہ آپ نے کہا ہے اسی لیے میں اپنے بیٹے سے راضی ہوتی ہوں۔ جیسے ماں راضی ہوئی اس کی زبان سے بسخت ساختہ نکل پڑا لا الہ الا اللہ۔ اب رسول خدا نے کہا کیا دیکھ رہے ہو؟ کہا میں کچھ کالی سیاہ تصویریں دیکھ رہا ہوں، کچھ سیاہ چہرے دیکھ رہا ہوں۔ تو رسول خدا نے کہا کہ پڑھو بسم اللہ الرحمن الرحیم، یا من یقبل الیسیر ویعفو عن القصیر، اقبل من الیسیر وعفو عن القصیر، انک انت الغفور الرحیم۔ کہ وہ خدا جو تھوڑے کو قبول کر لیتا ہے اور کثیر کو چھوڑ دیتا ہے، وہ خدا جو نہایت رحم کرنے والا ہے۔ جیسے ہی یہ کلمات کو جاری کیا تو اس کی روح، اس نے پہلے بتایا کہ اب میں نورانی شخصیات کو دیکھ رہا ہوں، اور آسانی کے ساتھ اس کی روح پرواز کر گئی۔ ناظرین یہاں میں ایک چیز بولنا چاہوں گی کہ آپ نے دیکھا ہے کہ حالت احتضار کے وقت اس کے پاس اللہ کا حبیب کھڑا تھا، لیکن ایک ماں کے ناراض ہونے کی وجہ سے دیکھیے اللہ کا حبیب بھی کچھ نہیں کر پایا۔ تو ہمیں ایسے کام کرنا چاہیے کہ ہمارے رشتہ دار، اقربا، والدین ہم سے راضی ہوں، تاکہ حالت احتضار کے وقت ہمارے روح نکلنے میں کوئی مشکلیں نہ ہوں، آسانی ہو۔ اب ہم ان عوامل کو جانتے ہیں عزیزان گرامی کہ جو حالت احتضار میں ہمارے سامنے آتی ہیں، یعنی جب انسان موت کے نزدیک ہوتا ہے تو اس کی آنکھوں سے سارے پردے جو غیب کے ہوتے ہیں وہ ہٹا دیے جاتے ہیں، وہ ان چیزوں کو مشاہدہ کرتا ہے جو وہ دنیا میں نہیں دیکھ پاتا۔ سب سے پہلے اہل بیت علیہم السلام، اس کے بعد ہے ملائکہ فرشتے، یعنی وہ ملک الموت کو دیکھتا ہے۔ اسی لیے قرآن مجید کی آیت ہے کہ بسم اللہ الرحمن الرحیم،
بسم الله الرحمن الرحيم الذي يتوفاه الملائكة طيبين يقولون سلام عليكم ادخلوا الجنة بما كنتم تعملون. ناظرین اس آیت میں خداوند عالم ارشاد فرما رہا ہے کہ جن جو تقوی اختیار کیے ہوتے ہیں جن کی روح پاکیزہ ہوتی ہے تو جب ملک الموت ان کے نزدیک آتے ہیں تو ان کو سلام کرتے ہیں، ان کے ساتھ نرمی سے باتیں کرتے ہیں اور ان کو حالت احتضار میں ہی جنت کی بشارت دیتے ہیں کہ ادخلوا جنتا. اور اسی کے برعکس اگر کسی کے اعمال اچھے نہیں ہوں گے تو یہی فرشتے جو ہے وہ خوفناک صورت میں آتے ہیں، وہ ایسی صورت میں آتے ہیں کہ انسان اتنا دہشت کھا جاتا ہے، انسان ڈر جاتا ہے. جیسے ایک قصہ ملتا ہے کہ بنی اسرائیل کا ایک بادشاہ تھا جو بڑا ظالم تھا. وہ ایک بار اپنے تخت پر بیٹھا ہوا تھا تو اس نے دیکھا کہ محل میں ایک بہت ہی بدصورت اور خوفناک انسان داخل ہوا. تو بادشاہ نے کہا کہ تم کون ہو اور کیسے میرے محل میں میری اجازت کے بغیر آئے؟ تو اس شخص نے کہا کہ مجھے کسی کی اجازت کی ضرورت نہیں، میں جہاں جاتا ہوں اور جس کو چاہتا ہوں میں جکڑ لیتا ہوں. اس کی یہ خوفناک باتیں سننی تھی کہ بادشاہ پریشان ہو گیا اور بادشاہ تخت سے زمین میں آ گیا. کہا کہیں تم ملک الموت تو نہیں؟ کہا ہاں میں ملک الموت ہوں. کہا اچھا مجھے کچھ وقت کے لیے مہلت دے دو تاکہ میں خدا سے توبہ کر لوں، خدا سے معافی مانگ لوں جو میں نے اعمال کیے. کہا کہ نہیں، جو تم نے کیا وہ ہو گیا، اب تم کچھ نہیں کر سکتے. کہا اچھا مجھے مہلت دے دو تاکہ میں جو پیسہ لیے ہوں وہ خزانہ میں واپس کر دوں ملکوں کو. کہا کہ نہیں، وہ بھی وقت ختم ہو گیا، اب تم کچھ بھی نہیں کر سکتے. کہا کہ اچھا تو اب میرے ساتھ کیا جائے گا اگر تم مجھے لینے آئے ہو؟ کہا کہ تمہارے ساتھ تمہارے اعمال جائیں گے. تو کہا کہ ٹھیک ہے، میں نے تو دنیا میں ایسے کوئی بھی اعمال نہیں کیا جو میرے ساتھ جائیں گے. کہا کہ تو پھر جہنم میں جائے گا. ناظرین اسی لیے کہا گیا ہے کہ دنیا میں جب تک ہے زندہ تو ہمیں اعمال کرتے رہنا چاہیے تاکہ ابدی زندگی ہماری اچھی ہو سکے. اور کیا آتا ہے؟ شیطان، جس کے لیے قرآن مجید میں ارشاد ہو رہا ہے کہ بسم اللہ الرحمن الرحیم کمثل الشیطان اذ قال بالانسان اکفر فلما کفر قال انی بریء منک انی اخاف اللہ رب العالمین. پروردگار عالم اس آیت میں ارشاد فرما رہا ہے کہ شیطان جو ہوتا ہے وہ حالت احتضار کے وقت آتا ہے اور وہ انسان سے اس وقت کہتا ہے کہ جو تم اتنے مجبوری کے عالم میں ہو، جو اتنا پریشان ہو، تم کفر اختیار کر لو تو میں تمہیں اس سے نجات دلا دوں گا. ایک چیز اور بولنا چاہوں گی ناظرین، جب انسان حالت احتضار میں ہوتا ہے یعنی وہ موت کی آخری کنڈیشن جو ہوتی ہے اس میں ہوتا ہے تو انسان کو پیاس کا غلبہ ہوتا ہے، انسان کو شدت کی پیاس لگتی ہے. تو شیطان ٹھنڈا ٹھنڈا پانی لے کر آتا ہے اور کہتا ہے کہ یہ لو، یہ تم پانی پی لو، لیکن اس پانی کو پینے سے پہلے تمہیں کفر اختیار کرنا پڑے گا. دیکھیے شیطان کس طرح سے وسوسے ڈال رہا ہے. اور پھر شیطان کہتا ہے کہ تم پریشان نہ ہو، اگر تم نے کفر اختیار کر لیا تو میں تمہیں آزادی دلا دوں گا. اور جو انسان ہوتا ہے، جو اس حالت میں ہوتا ہے، وہ تو مجبور ہوتا ہے، وہ شیطان کی باتوں میں آتا ہے اور وہ کفر اختیار کر لیتا ہے. جیسے ہی وہ کفر اختیار کرتا ہے تو شیطان کہتا ہے خاف اللہ رب العالمین، میں خود ہی اس رب العالمین سے کیا ہوں، ڈرتا ہوں. تو دیکھیے ناظرین اس مرحلے کو دیکھیے کہ کس طرح سے شیطان ہمیں بہکانے کی کوشش کرتا ہے کہ ہمارے سامنے ہمارے اعمال آتے ہیں. ہمارے ہم نے دنیا میں جو بھی اعمال کیے ہوں گے وہ سارے اعمال، ساری چیزیں جس سے ہم نے دل لگایا ہوگا وہ سب ہمارے سامنے ہوگا، ہماری آنکھوں کے سامنے. کہ جیسے کہ قصہ ملتا ہے کہ شہر خراسان میں ایک شخص ہے جس کو کلمہ پڑھایا جا رہا ہے اور بار بار کہہ رہا ہے کہ نہ توڑو نہ توڑو، یعنی کہ شیطان، کیونکہ اس کو ایک گھڑی سے محبت تھی اور شیطان اس گھڑی کو لیے تھا. جب بھی وہ کلمہ پڑھنا چاہ رہا تھا شیطان نے کہا اگر تم کلمہ پڑھو گے تو میں تمہاری یہ گھڑی کو توڑ دوں گا. اگر تم نے کلمہ پڑھا، جیسے ہی وہ کلمہ پڑھنے جا رہا ہے شیطان اس گھڑی کو لیے کھڑا ہے. کیوں؟ کیونکہ اس کو زندگی میں اس گھڑی سے اتنا لگاؤ تھا، اتنا لگاؤ تھا کہ حالت احتضار کے وقت شیطان نے اس گھڑی کو ہی اپنا جو ہے وسیلہ، وہ بنایا، ایک اسلحہ بنایا تاکہ
اس کو جو ہے کفر یہ اختیار کر لے۔ اسی لیے شیخ عباس قمی نے کے بیٹے جو ہیں وہ فرماتے ہیں کہ میرے بابا جان نے ایک کتاب لکھی تھی اور وہ کتاب ان کو بہت زیادہ یعنی پیاری تھی، لیکن جب وہ حالت احتضار میں آئے تو انہوں نے اپنے بیٹے سے کہا کہ بیٹا یہ کتاب لے جاؤ، کیونکہ کہیں ایسا نہ ہو کہ شیطان یہ کتاب لے کر آئے اور کہے کہ جو ہے کہ کفر اختیار کر لو۔ اسی لیے انہوں نے کیا کیا، انہوں نے وہ کتاب کو وہاں سے ہٹا دیا۔ تو ناظرین اب ہم جان گئے ہیں کہ ہمیں کیا کرنا چاہیے اور کیا نہیں کرنا چاہیے، کیا ہمارے لیے اچھا ہے اور کیا ہمارے لیے برا ہے۔ اور ایک نقطہ اور کہنا چاہوں گی، ہمیں ہمیشہ دعا کرنا چاہیے کہ ہماری جو عاقبت ہو وہ عاقبت بخیر ہو۔ یعنی کیا؟ یعنی کہ اب بہت سارے انسان ہیں جو دنیا میں مومن ہوتے ہیں، دنیا میں مومن انسان ہوتے ہیں، لیکن ان کی روح جو ہوتی ہے وہ سختی سے نکلتی ہے۔ اب کہیں گے وہ کیوں سختی سے نکلتی ہے؟ اس لیے تاکہ خدا بند عالم نہیں چاہتا ہے، کیونکہ جو چھوٹے چھوٹے گناہ ہوتے ہیں وہ گناہوں کی سزا اللہ اسی دنیا میں دے دیتا ہے۔ اللہ چاہتا ہے کہ جب میرا بندہ یہ اس دنیا میں جائے تو پاک و پاکیزہ جائے۔ اور جو کافر ہوتے ہیں کبھی کبھی ان کی روح کیا ہوتی ہے، آسانی کے ساتھ نکل جاتی ہے۔ اب کہیں گے کیوں آسانی کے ساتھ نکل جاتی ہے؟ اسی لیے آسانی کے ساتھ نکلتی ہے کیونکہ انہوں نے کبھی کبھی کچھ اچھے کام کر لیے ہوتے ہیں دنیا میں، جس کی جزا اللہ اس کو اس دنیا میں ہی دے دیتا ہے، تاکہ اللہ اس دنیا میں اس کو اس کی جزا اچھے کاموں کی نہ دے پائے۔ تو آج کے لیے اتنا ہی، شکریہ۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔